مجاہد کالونی سمیت دیگر پانچ آبادیوں کا نکاسی آب کا نظام معطل ہے۔ نکاسی آب کا نظام نہ ہونے کے باعث واحد کھیل کا میدان گندے پانی کے جوہر میں تبدیل ہو گیا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں کاشف چودھری سے۔ کاشف چودھری بتائیے گا۔ جی بالکل، یہ بورے والا کی گنجان تین آبادیوں کا یہ واحد گراؤنڈ ہے جو اس وقت جوہر کا پانی کا جوہر کا منظر پیش کر رہا ہے۔ یہ تینوں آبادیوں کا سیوریج کا پانی جو ہے گندا پانی یہاں پر جمع ہے۔ یہاں پر جو علاقہ مکین ہے اس کے تفن اور اس کی گندگی کی وجہ سے جو زندگی اجیرن بن گئی ہے ان کی۔ اس کے علاوہ اس کے یہاں پر جو ہے وہ مچھروں اور ابو بھائی امبراز کی جو اماجگاہ ہے۔ اس وقت میرے ساتھ علاقہ مکین موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ جی آپ بتائیے گا، اس سے جو گندے پانی کی وجہ سے آپ کو کیا مشکلات ہیں؟ مشکلات یہ ہے، یہ آپ کے سامنے ہے، یہ ٹھیک ہے، یہ جوہر بنا ہوا ہے، بلکہ جوہر سے بھی ٹپ گیا، گزر گیا آگے، طرح طرح مچھر طرح طرح کی بیماریاں پھیل رہی ہیں، اور گراؤنڈ بالکل نہیں ہے ہمارا۔ ایک ہی گراؤنڈ تھا، شاہ فیض پارک، زیادہ آباد، مجاہد کلونی، امجد ٹاؤن اور مدینہ گارڈن، ساتھ یہ پانچ چھ آبادیاں، سارا اور سارا پانی ادھر جمع ہو رہا ہے، صرف اس سیوریج کے پانی سارا ادھر جمع ہے، اس کو نکالا جائے، ٹھیک ہے، اور زیر زمین پانی بہت آلودہ ہو چکا ہے جس سے زیادہ بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ مہربانی جی، بالکل علاقہ مکینوں کا یہ مطالبہ ہے کہ یہ سیور کا جو پانی ہے یہاں پر نکاسی اب آپ کا جو سسٹم ہے وہ بحال کیا جائے تاکہ یہ گراؤنڈ جو ہے وہ آباد ہو سکیں، تاکہ نوجوان نسل جو ہے وہ یہاں پر کھیل سکیں بجائے کہ دیگر سرگرمیوں میں حصہ لیں۔ جی۔